अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जदीद नूरानी क़ईदा के प्लेटफॉर्म यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर आपको खुशामदीद। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल आज हम सूरतुल जासिया शुरू करेंगे। आइए आज के सबक को शुरू करने से पहले सूरत के बारे में कुछ मालूमात हासिल करते हैं। सूरतुल जासियति मक्किय्या, ये सूरत मक्की है। कुरान पाक की सूरत नंबर 45 है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयातुहा 37, इसमें 37 आयात हैं। रुकूआतुहा, इसमें 4 रकू हैं। आज के सबक में हम रकू नंबर 1 और 2 की तिलावत करेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन के बटन को भी क्लिक कर लीजिए ताकि मज़ीद आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। वीडियो को आखिर तक देखिएगा, इंशाअल्लाहुल करीम आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। आइए आज के सबक का आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हामीम तांज़ीलुल किताबि मिनल्लाहिल अज़ीज़िल हकीम। इसमें दलालत अल्लाह ज़र के लाम से पहले हरफ पर ज़बर है, तो इसलिए इस्लाम को पूरी यानी मोटा पढ़ेंगे। याद रहे कि इसमें दलालत अल्लाह अज़्ज़ के लाम के अलावा हर लाम हर हालत में बारीक ही पढ़ा जाएगा। तांज़ीलुल किताबि मिनल्लाहिल अज़ीज़िल हकीम। इन्न फिस समावाति वल अर्दि लआयातिल लिल मुमिनीन। नून मुशद्दिद में हमेशा गुन्ना होता है, तो यहाँ पर हम गुन्ना आनी करके पढ़ेंगे। रा साकिन से पहले हरफ पर ज़बर है तो रा को पुर पढ़ेंगे। द्वाद हरूफ मुस्तालिया में से है, जिसको पुर यानी मोटा पढ़ेंगे। 2 ज़ेर की तनवीन के बाद लाम हरूफ यरमलून में से है, तो यहाँ पर इदगाम बिला गुन्ना होगा, यानी कि बगैर गुन्ना के इदगाम करके पढ़ेंगे। हमजा साकिन है तो इसको हम झटका देकर पढ़ेंगे। इन्ना फिस समावाति वल अर्दि लआयातिल लिल मुमिनीन। अल्लाह पाक आपके दिल खुशियों से भर दे। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक फरमाएं। वफ़ी ख़ल्क़िकुम वमा यबुस्सु मिन दाब्बतिन आयातुल लिक़ौमिन युक़िनून। काफ और काफ, काफ को पूरी यानी मोटा पढ़ेंगे और काफ को बारीक पढ़ेंगे। ये हरूफ करीब सौत यानी मिलती जुलती आवाज़ वाले हरूफों में से हैं, तो इनमें वाज़िया फ़र्क करेंगे। मीम साकिन के बाद हरफ बा और मीम के अलावा हरफ वाव है, तो यहाँ पर इज़हार शफ़ी होगा, गुन्ना नहीं करेंगे। नून साकिन के बाद दाल हरूफ इख्फा में से है, तो यहाँ पर इख्फा होगा, यानी गुन्ना ज़मानी करके पढ़ेंगे। अलिफ से पहले दाल पर ज़बर है, तो अलिफ मद्दा। अलिफ मद्दा के बाद बा पर तशदीद है, इसको सुकून असली भी कहते हैं, तो यहाँ पर मद्दे लाजिम होगी। 3 से 5 अलिफ तक खींचकर पढ़ेंगे। 2 ज़ेर की तनवीन के बाद हमज़ा हरूफ़े हल्की में से है, तो यहाँ पर इज़हार होगा, गुन्ना नहीं करेंगे, बल्कि 2 ज़ेर की तनवीन को ज़ाहिर करके पढ़ेंगे। 2 पेश की तनवीन के बाद लाम हरूफ़ यरमलून में से है, तो यहाँ पर इदगाम बिला गुन्ना होगा, गुन्ना नहीं करेंगे। और वाव साकिन से पहले काफ पर ज़बर है, तो वाव लीन होगा, इसको लंबा नहीं करेंगे। 2 ज़ेर की तनवीन के बाद या हरूफ़ यरमलून में से है, तो यहाँ पर इदगाम माल गुन्ना होगा, यानी गुन्ना करके पढ़ेंगे। वाव साकिन से पहले पेश है, तो वाव मद्दा एक अलिफ यानी 2 हरकत के बराबर खींचकर पढ़ेंगे। याद रहे वाव साकिन से पहले ज़बर हो तो वाव लीन, वाव साकिन से पहले पेश हो तो वाव मद्दा। वाव लीन को बगैर लंबा किए पढ़ेंगे और वाव मद्दा को एक अलिफ यानी 2 हरकत के बराबर खींचकर पढ़ेंगे। वफ़ी ख़ल्क़िकुम वमा यबुस्सु मिन दाब्बतिन आयातुल लिक़ौमिन युक़िनून। वख्तिलाफिल लैलि वन्नहारि वमा अंज़लल्लाहु मिनस समाइ मिन रिज़्क़िन फ़अह्या बिहिल अर्ज़ بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون। या साकिन से पहले लाम पर ज़बर है, तो या लीन होगा, इसको लंबा नहीं करेंगे। नून मुशद्दिद में हमेशा गुन्ना होता है, तो यहाँ पर हम गुन्ना आनी करके पढ़ेंगे।
الف سے پہلے میم پر زبر ہے تو الف مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں ہے تو یہاں پر مد منفصل ہوگی، 2 سے 3 الف تک کھینچ کر پڑھیں گے۔ نون ساکن کے بعد زا حروف اخفا میں سے ہے تو یہاں پر اخفا ہوگا یعنی غنہ زمانی کر کے پڑھیں گے۔ اس میں دلالت اللہ عز و جل کے لام سے پہلے حرف پر زبر ہے تو لام کو پور یعنی موٹا پڑھیں گے۔ یاد رہے کہ اس میں دلالت اللہ عز و جل کے لام کے علاوہ ہر لام ہر حالت میں باریک ہی پڑھا جائے گا۔ الف سے پہلے میم پر زبر ہے تو الف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں ہے تو مد متصل ہوگی، 3 سے 5 الف تک کھینچ کر پڑھیں گے۔ نون ساکن کے بعد را حروف یرملون میں سے ہے تو یہاں پر ادغام بلا غنہ ہوگا، غنہ نہیں کریں گے۔ 2 زیر کی تنوین کے بعد فا حروف اخفا میں سے ہے تو یہاں پر اخفا ہوگا یعنی غنہ زمانی کر کے پڑھیں گے۔ واو ساکن سے پہلے میم پر زبر ہے تو واو لین ہوگا، اس کو لمبا نہیں کریں گے۔ را کے نیچے زیر اس کے بعد یا ساکن ہے تو یہاں پر یا مدہ ہوگا، 1 الف یعنی 2 حرکات کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ 2 پیش کی تنوین کے بعد لام حروف ینملون میں سے ہے تو یہاں پر ادغام بلا غنہ ہوگا، غنہ نہیں کریں گے۔ 2 زیر کی تنوین کے بعد یا حروف ینملون میں سے ہے تو یہاں پر ادغام مع الغنہ ہوگا یعنی غنہ کر کے پڑھیں گے۔ واختلاف اللیل والنہار وما انزل اللہ من السماء من رزق فأحیا به الأرض بعد موتها وتصریف الریاح آیات لقوم یعقلون۔ اگر آپ ہمارے یوٹیوب چینل کے ذریعے آن لائن قرآن پاک پڑھنا چاہتے ہیں تو الحمدللہ عز و جل جدید نورانی قاعدہ آن لائن قرآن اکیڈمی میں ہمارے پاس فیمیل سٹوڈنٹس کے لیے فیمیل سٹاف اور میل سٹوڈنٹس کے لیے میل سٹاف موجود ہے۔ سکرین پہ دیے گئے نمبرز پر رابطہ فرمائیں، انشاءاللہ الکریم بہت ہی عمدہ انداز میں تجوید و قرات کے مطابق قرآن پاک کی تعلیم سے آپ کو مستفیض کیا جائے گا۔ تلک آیات اللہ نتلوها علیک بالحق فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَ اللَّهِ وَآيَاتِهِ يُؤْمِنُونَ۔ اس میں دلالت اللہ عز و جل کے لام سے پہلے حرف پر پیش ہے تو اس لیے اس لام کو پوری یعنی موٹا پڑھا جائے گا۔ یاد رہے کہ اس میں دلالت اللہ عز و جل کے لام کے علاوہ ہر لام ہر حالت میں باریک ہی پڑھا جائے گا۔ قاف حروف قلقلہ میں سے ہے اور جب حروف قلقلہ مشدد ہوں تو ان میں قلقلہ خوب جماؤں کے ساتھ کرتے ہیں، اس کو قلقلہ کبریٰ بھی کہتے ہیں۔ وقف کی حالت میں قاف مشدد کی زیر کو ختم کر دیں گے اور تشدید کو باقی رکھیں گے یعنی قلقلہ بھی کریں گے وقف کی حالت میں۔ تلک آیات اللہ نتلوها علیک بالحق فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَ اللَّهِ وَآيَاتِهِ يُؤْمِنُونَ۔ 2 زیر کی تنوین کے بعد حرف با ہے تو یہاں پر اقلاب ہوگا، تنوین کو میم سے بدل کر غنہ زمانی کر کے پڑھیں گے۔ حمزہ ساکن ہے جس کو ہم جھٹکا دے کر پڑھیں گے۔ فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَ اللَّهِ وَآيَاتِهِ يُؤْمِنُونَ۔ وَيْلٌ لِكُلِّ أَفَّاكٍ أَثِيمٍ۔ نیکی کو آگے بڑھائیے، ویڈیو شیئر کریں تاکہ سب کو فائدہ ہو۔ اللہ آپ کو دنیا و آخرت میں سرخرو فرمائے۔ يَسْمَعُ آيَاتِ اللَّهِ تُتْلَى عَلَيْهِ ثُمَّ يُصِرُّ مُسْتَكْبِرًا كَأَن لَّمْ يَسْمَعْهَا فَبَشِّرْهُ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ۔ وَإِذَا عَلِمَ مِنْ آيَاتِنَا شَيْئًا اتَّخَذَهَا هُزُوًا أُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مُّهِينٌ۔ کمنٹ کر کے میرا نمائی دیجیے، اللہ پاک آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ مِن وَرَائِهِمْ جَهَنَّمُ وَلَا يُغْنِي عَنْهُمْ مَا كَسَبُوا شَيْئًا وَلَا مَا اتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ أَوْلِيَاءَ وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ۔ هَذَا هُدًى، 2 زبر کے تنوین کو وقف کی حالت میں الف مدہ سے تبدیل کر کے پڑھیں گے۔ هَذَا هُدًى
والذین کفروا بآیات ربهم لهم عذاب من رجز علیم۔ آیت نمبر 11 پر سورۃ الجاثیہ کا ایک رکوع کمپلیٹ ہوا۔ اب آیت نمبر 12 سے رکوع نمبر 2 سٹارٹ کریں گے۔ اللہ الذی سخر لکم البحر لتجری الفلک فیہ بأمرہ وَلِتَبْتَغُوا مِن فَضْلِهِ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ۔ اگر آپ فیس بک یا انسٹاگرام میں استعمال کرتے ہیں تو الحمدللہ عز و جل جدید قرآن قاعدہ کے نام سے ہمارا فیس بک پیج اور انسٹاگرام کا اکاؤنٹ ہے، لائک فالو کریں، وہاں پر بھی قرآن پاک کی تعلیم سے آپ کو مستفید کیا جائے گا۔ وَسَخَّرَ لَكُم مَّا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مِّنْهُ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ۔ قُل لِّلَّذِينَ آمَنُوا يَغْفِرُوا لِلَّذِينَ لَا يَرْجُونَ أَيَّامَ اللَّهِ لِيَجْزِيَ قَوْمًا بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ۔ من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون۔ نیکی کو آگے بڑھائیے، ویڈیو شیئر کرنے کا سب کو فائدہ ہو، اللہ آپ کو دنیا و آخرت میں سرخرور فرمائے۔ وَلَقَدْ آتَيْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ الْكِتَابَ وَالْحُكْمَ وَالنُّبُوَّةَ وَرَزَقْنَاهُم مِّنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ وَآتَيْنَاهُمْ بَيِّنَاتٍ مِّنَ الْأَمْرِ فَمَا اخْتَلَفُوا إِلَّا مِن بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْعِلْمُ بَغْيًا بَيْنَهُمْ إِنَّ رَبَّكَ يَقْضِي بَيْنَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فِيمَا كَانُوا فِيهِ يَخْتَلِفُونَ ثُمَّ جَعَلْنَاكَ عَلَى شَرِيعَةٍ مِّنَ الْأَمْرِ فَاتَّبِعْهَا وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَ الَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ إِنَّهُمْ لَن يُغْنُوا عَنكَ مِنَ اللَّهِ شَيْئًا وَإِنَّ الظَّالِمِينَ بَعْضُهُمْ أَوْلِيَاءُ بَعْضٍ وَاللَّهُ وَلِيُّ الْمُتَّقِينَ۔ هَذَا بَصَائِرُ لِلنَّاسِ وَهُدًى وَرَحْمَةٌ لِقَوْمٍ يُوقِنُونَ۔ أَمْ حَسِبَ الَّذِينَ اجْتَرَحُوا السَّيِّئَاتِ أَن نَّجْعَلَهُمْ كَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ سَوَاءً مَّحْيَاهُمْ وَمَمَاتُهُمْ سَاءَ مَا يَحْكُمُونَ۔ صدق اللہ العظیم۔ آیت نمبر 21 پر سورۃ الجاثیہ کے 2 رکوع کمپلیٹ ہوئے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں تجوید و قرات کے مطابق قرآن پاک کی تعلیم حاصل کر کے اس کی تلاوت کرنے اور اس کو سمجھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ خاتم النبیین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔